بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد اللهم صل على وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين مهجي المنتظر أرباهنا وأرباه العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على آدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد تمام سورة فاتحة کے تمام مومن و مومنات کے لئے تمام علماء کرام مراجع اعظام تمام شہداء ملت کے لئے ہم سب کے آبا اجداد اور عائزہ اور رشتہ داروں کے لئے اور جن مومنین نے یہاں پر خدمات انجام دی اور دنیا سے رخصت ہو گئے اور جن مومین کی جانب سے اس وقت یہاں کسی قسم کا بھی کام ہو رہا ہے کیا جا رہا ہے جو بھی خدمت کر رہے ہیں خصوصاً جو تبرک دے رہے ہیں ان سب کے آبا و اجداد کے درجات کی بلندی کے لیے اور خصوصاً عمران حیدر ابن محمد زراد کے درجات کی بلندی کے لیے رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اور ساتھ ہی گزارش ہے کہ ان مرحوم کے لیے کیونکہ آج ان کا انتقال ہوا ہے نماز وحشت پڑھ کر ان کو ہدیہ فرمائیں اور اس وقت ماشاءاللہ کے اچھے جوان ہیں یہاں پر جو تبرک بنانے میں بھی بہت فعال ہیں محسن ان کی والدہ کی طبیعت ناساز ہے ان کی صحت و سلامتی کے لیے طول عمر کے لیے اور شفا یابی کے لیے اور باقی جتنے مومنین کی جو مشکلات ہیں ان سب سے نجات کے لیے اور ان کی دعاؤں کی قبولیت کے لیے بر محمد والے محمد صلی اللہ اللہم صلی اللہ محمد امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اور تمام مومن و مومنات کی خدمت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تیسرے خلیفہ اور امت مسلمہ کے تیسرے امام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت اور ان کے اصحاب اور انصار کی شہادت اور اہل حرم کی اسیری پر تعزیت پیش کرتے ہیں صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد آج کی تاریخ معمولاً تقریباً قلعہ پاکستان میں اور بعض دیگر علاقوں میں منسوب ہے کہیں جناب حبیب ابن مظاہر سے تو کہیں جناب حضرت مسلم ابن عقیل سے تو کچھ ہم گفتگو کریں گے کل انشاءاللہ اصحاب کے بارے میں اور حضرت حبیب ابن مظاہر اور دیگر بزرگوں کے بارے میں اور آج ہماری کوشش رہے گی کہ امام حسین علیہ السلام کے سفیروں کے بارے میں خصوصاً حضرت مسلم ابن عقیل علیہ السلام کے بارے میں اور پھر بعض خاص جو فضائل ہیں مولا امیر المومنین کے ان کی جانب انشاءاللہ توجہ دلائی جائے گی جو ایسے ہیں کہ جن میں کوئی اور شریک نہیں ہے تو سب سے پہلے توجہ دلائیں کچھ گفتگو حضرت مسلم اور اصحاب کے بارے میں شروع میں ہو اور کچھ انشاءاللہ مسائل میں ہوگی کہ وہ آپ لوگ خود ربط کر سکتے ہیں کہ ہماری ہمیشہ روش رہی ہے کہ ماہ محرم میں جو سب سے اہم موضوع کر بھی توجہ دلائی وہ امام حسین علیہ السلام اصحاب انصار اسیران اور خصوصاً امامت ہے کیونکہ جو اصل فتنہ تھا بعد اشرف الانبیاء ان تمام منافقوں کا تو وہ حملہ تھا امامت مولا اور باقی آئمہ علیہ السلام کی امامت اور یہ بار بار ہم توجہ دلائیں کہ جو اطاعت کا حکم تھا فقلین کی تو پہلے مرحلے میں یہ حکم تھا اصحاب کو
لہٰذا آپ نے ارشاد فرمایا تھا نہ تارک مستقلین کتاب اللہ و عترت اہل بیت، نہ یہ کہ کتاب اللہ و اصحابی و کتاب اللہ و ابو بکر و عمر یا عثمان یا معاویہ یا کوئی بھی، نہ کتاب اللہ و عترت اہل بیت، یعنی ان تمام اصحاب کو مخاطب کر کے فرمایا تھا کہ میرے بعد تمہاری ہدایت کا دار و مدار ہے تمسک بے قرآن و تمسک بے دامن مولا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب. اور یہ طغیان اور بغاوت اور یہ فتنہ اور فساد اسی صورت میں شروع ہوا کہ جب مولا امیر المؤمنین کے دامن کو چھوڑا گیا، نہ فقط چھوڑا گیا بلکہ ان پر ظلم کیا گیا. جس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی، تمام ملائکہ کی، تمام انبیاء کی، تمام مومنین جن و انس کی لعنت ہو دشمنان محمد و آل محمد پر. آج الحمدللہ تمام دنیا میں جتنے بھی مذاہب اسلامی ہیں سب ہمارے بھائی ہیں، جان ہیں، ان کے قدم ہمارے سر آنکھوں پر، اور ان سے اظہار محبت یہ ہے کہ ہم ان کو بتائیں کہ ان کے نبی کی آل کے ساتھ کیا ہوا ہے. اب اگر پاور میں آ جاتے کون لوگ، مثال کے طور پر مسلمہ کے قذاب پاور میں آ جاتا، جیسے اب یہ لوگ آ گئے پاور میں، ان کے مقابلے میں مسلمہ قذاب پاور میں آ جاتا تو آج کیا ہوتا؟ فرقہ اسلامی میں تقسیم بندی. جیسے آج موضوع یہ ہے کہ خلیفہ اول وہ ہیں، یعنی اہل سنت کے پہلے سیاسی خلیفہ جناب ابو بکر، یا یہ کہ مولا امیر المؤمنین علیہ الصلاۃ والسلام. آج یہ گفتگو ہے. اگر مسلمہ قذاب پاور میں آ جاتا تو گفتگو کیا ہوتی؟ آیا علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام پہلے خلیفہ ہیں اور نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا، یا یہ کہ مسلمہ قذاب جو ہے نبی ہے؟ اب ہماری کیا ذمہ داری ہوتی مسلمہ قذاب کے بارے میں؟ ہم گفتگو کریں گے نہ کریں؟ اس وقت وہ مقدس ہستیوں میں سے ہوتا. تو کبھی اس میں دھوکہ نہیں کھانا چاہیے، حقائق کو بیان کرنا چاہیے. ہمارے یہاں جو ہے بعض دفعہ لوگ زیادہ پٹری سے اتر گئے، بے نسبت حتیٰ دشمنان اہل بیت سے زیادہ ہمارے لوگ خراب ہو گئے. مثال کے طور پر جنگ جمل کس نے مسلط کی مولا امیر المومنین پر؟ کوئی رومن امپائر کی لیڈی تھی، کوئی بیزنٹائن امپائر کی لیڈی تھی، کوئی چائنا سے آئی تھی، کوئی جاپان سے آئی تھی، کیا کہیں بالآخر؟ کیا کہیں بتائیے، کیا کہیں؟ اچھا وکٹوریا نے کی تھی تو وہ تو بعد میں پیدا ہوئی، ایلزبتھ نے کی تھی تو نہ، وہ بھی مشکل ہے ذرا سا، کیا کہیں؟ بس خاتون تھی، تقاضا یہ ہے محبت کا، خاتون تھی. اچھا کہاں سے آئیں گے ہمیں؟ یہ روش صحیح ہے یا بالآخر نام لیا جائے؟ ہاں اب اگر مثال کے طور پر گندی گالیاں دی جائیں تو یہ اتحاد کے خلاف ہے، یہ ادب کے خلاف ہے، وہ کسی کے لیے کسی کو بھی نہیں دینی چاہیے. لیکن بالآخر بتایا جائے گا کہ مجرم یا مجرمہ کون ہے، نہیں چھپایا جا سکتا. ہم کسی کو خوش کرنے کے لیے نہیں کہہ سکتے کہ نہیں ہمیں نہیں پتا رہا، شاید رومن امپائر کی تھی یہ خاتون، شاید بیزنٹائن امپائر سے آئی تھی، یہ تو نہیں ہو سکتا. جناب سیدہ سلام اللہ علیہا دنیا سے رخصت ہوئی، پتہ نہیں کیا ہوا تھا، بلڈ پریشر ہائٹ ہو گیا تھا یا ہارٹ فیل ہو گیا تھا، یا مثال کے طور پر کوئی کڈنی انفیکشن تھا یا لنگس انفیکشن تھا، یا پتہ نہیں سردی، کیا کیا کہیں گے؟ بالآخر آپ بتائیے کیا کہا جائے؟ گر گئی تھی، سردی لگ گئی تھی، بالآخر ہم اپنے جہلا کو خوش کرنے کے لیے کیا کہیں اپنے ان لوگوں کو کہ جن کے دلوں میں دشمنان اہل بیت کی محبت کو پروان چڑھایا جا رہا ہے آج کے دور میں، ان کو خوش کرنے کے لیے حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا دنیا سے رخصت ہوئی، کیا کہیں بالآخر؟ بیمار ہو گئی تھی، یہ تقاضا ہے تاکہ سامنے والا سوچے پتہ نہیں سردی لگی کہ گر گئیں کہ پسلیاں ٹوٹ گئیں، تو بس کس طرح سے ٹوٹ گئیں، نزلہ ہو گیا، کھانسی ہو گیا، برین ہیمرج ہو گیا، ہارٹ فیل ہو گیا، کڈنی فیل ہو گئی، لنگس فیل ہو گیا، بالآخر کیا کہیں؟ اب اگر اس کو کلیئر نہ کریں تو کیا کریں بالآخر؟ بالآخر آئمہ رحمۃ اللہ علیہ وسلم کی روش یہ تھی کہ معاذ اللہ وہ بیماری کا کہتے تھے یا بتاتے تھے،
تو یہ جو افراد تفریح چل رہی ہے بالکل غلط ہے، نہ وہ گالی گلوچ، کہ الحمدللہ کوئی ہمارے نہیں دیتا کہ جو ہم پہ نسبت دی جاتی ہے، نہ بالآخر حقائق کا منہ موڑنا یا جھٹلانا، علمی طریقے سے استدلال کے طریقے سے بیان کیا جائے کہ جو طریقہ ہے اور جو ہونا چاہیے، اور یاد رکھیں کہ جو بھی مذہب حق اہل بیت میں آتا ہے وہ ان حقائق کو سن کے آتا ہے، فضائل کو سن کے نہیں آتا. سبحان اللہ. اب ایک جملہ بولنے والے ہیں، آپ کے خیال میں کیا فضائل کے ذریعے سے مکمل ہدایت ہو سکتی ہے؟ نہ. تولّا کے ذریعے سے مکمل ہدایت ہو سکتی ہے؟ نہ. لا الہ ضروری ہے الا اللہ سے، نہ کہ سینکڑوں بتوں کو مان کر ایک ایسے اللہ کو مان لیا جائے کہ جس کے بارے میں مشرک بھی کہیں کہ کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے، نہ یہ حلوا کھا رہا ہے، نہ یہ جگہ لے رہا ہے، نہ کوئی اور ہمارے لیے پرابلم کریٹ کر رہا ہے. بس اشرف الانبیاء نے یہ نہیں کہا کہ یہ سارے بت بھی چلیں گے تمہارا بھی کام چلتا رہے، اور ایک ہمارے اللہ کو بھی مان لو جو نہ چڑھاوا لے رہا ہے نہ جگہ لے رہا ہے. بابا نہ چڑھاوا لے رہا ہے نہ جگہ لے رہا ہے نہ پرابلم کریٹ کرنا ہے. آیا مشرکین مکہ کے لیے ایسے اللہ کو ماننا مشکل تھا؟ کوئی مشکل نہیں تھا. پرابلم تھا لا الہ کوئی نہیں. امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہل دین الا الحب والبغض، آیا دین سوائے محبت کے اور نفرت کے کچھ اور ہے؟ کس کی محبت؟ اللہ رسول اور آئمہ رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور ان سے محبت کرنے والوں. اور کون سا بغض؟ اللہ رسول اور آئمہ اور ان کے چاہنے والوں کے دشمنوں سے بغض. آپ بھی انشاءاللہ خیر آپ کے لیے تو نہیں کہیں گے، ہم تو ابھی بات کر رہے ہیں کہ میں امام زمان علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں یہی کہتا ہوں کہ جیسا کہ ایک شیعہ کو ہونا چاہیے، لہٰذا آپ کے لیے نہیں کہہ رہے، آپ اچھے ہیں، ہم اپنی بات کر رہے ہیں کہ جیسا ہونا چاہیے میں ویسا نہیں ہوں مولانا، لیکن اتنا ہے کہ آپ کو ہم واسطہ دیتے ہیں کس چیز کا کہ میں کتنا ہی برا صحیح، لیکن آپ سے اور آپ کے اجداد سے اور آپ کی جدہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا سے محبت کرتا ہوں، اور آپ اور آپ کے اجداد اور آپ کی جدہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کے قاتلوں سے اور دشمنوں سے نفرت کرتا ہوں. بس آپ نظر کرم فرمائیں کس پر؟ اس محبت کی وجہ سے اور اس نفرت کی وجہ سے. باقی ہمارا کام تو خراب ہے، بس ہم پہ نظر کرم فرمائیں اس محبت اور اس نفرت کی وجہ سے. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. بڑے تیزی سے ذکر کرتے ہیں تاکہ جو ہستیاں ایسی ہیں جن کا ذکر نہیں ہوتا ہمارے، اب یہ یاد رکھیں جو ذکر نہیں ہوتا تو ہم تو تھوڑے سے اس معاملے میں ذرا شوق پروف ہیں، کوئی کچھ کہتا ہے زیادہ پرواہ نہیں کرتے. ہمارے استاد بھی کہتے تھے کہ زیادہ ٹینشن نہ لو، بہت سما ماضا، جس نے بول دیا تو کیا ہوا، بولتا رہے گا تھوڑی دیر، بولے گا خاموش ہو جائے گا، کوئی فیڈ بیک ایسا دے ویسا دے، ہمیں اپنی ذمہ داری کرنی، لہٰذا ہم کسی کی نہیں سنتے. ہاں کوئی مشورہ دیتا ہے کہ یہاں ایسا ماحول ہے ایسا ماحول ہے ایسا ماحول ہے، وہ ہم سنتے ہیں، کرتے ہیں، ڈکٹیشن نہیں دیتے کسی. تو بعض دفعہ جو ممبر کا معیار گرا ہے یہ بانیان کی وجہ سے بھی گرا ہے، مومنین کی وجہ سے بھی گرا ہے. اب مثال کے طور پہ کئی جگہ ایسا ہوا، بعض جگہ کہ مومن نے کہا مجھ سے مولانا اتنے ناموں کا کیا فائدہ، کیا فائدہ؟ یعنی شہداء کربلا کا نام اگر آپ نے آج تک نہیں سنا اور اب سن لیا تو کیا فائدہ؟ فائدے کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ فائدہ ہوتا کیا ہے؟ یعنی نام سن لیا، اس سے بڑھ کر کوئی فائدہ ہے؟ اب یہاں پر انشاءاللہ کچھ ترتیبات بیان کریں گے، کچھ الگ بیان کریں گے. اصحاب امام حسین علیہ السلام کی تقسیم بندی ہے، وہ تقسیم بندی اس طریقے سے، مثال کے طور پر پہلے شہید، آخری شہید، بصرہ میں شہید، کوفہ میں شہید، کربلا میں شہید، امام حسین کے سامنے شہید، امام حسین کے بعد شہید. یہ خود ایک بہت ہی لطیف قسم کی اور انٹرسٹنگ قسم کی تقسیم ہے اصحاب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں. لیکن آج ہم گفتگو کرتے ہیں صرف کہ جس میں کچھ ذکر ہو جائے گا کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے جو سب سے بلند مقام پر فائز
نمائندے تھے وہ تھے جناب حضرت مسند ابن عقیل، یہاں پر کوئی دو رائے نہیں ہے، لہٰذا ہماری بات کو مس یوز نہ کرے۔ ہوتا کیا ہے کہ ہم کچھ اور کہہ رہے ہیں، بعض دفعہ کسی کے ذہن میں آتا ہے جی ان کا ذکر تو بہت ہو گیا، نہ ہم کسی کا ذکر ختم کرنے نہیں آئے ماشاء اللہ، بلکہ ان کے ذکر کے ساتھ ساتھ ان دوسروں کا بھی ذکر کر رہے ہیں جو اصحاب امام حسین میں سے۔ تو جو سب سے بلند سفیر تھے کہ جن کو امام نے فقیہ فرمایا کہ فقیہ الرجل الرجل الفقیہ، وہ بھی حضرت مسلم ابن عقیل، ان کا ذکر ہم ایک مرحلے بعد میں کریں۔ اصحاب امام حسین میں سے یا بالفاظ دیگر اس تحریک کربلا کے جو پہلے شہید تھے وہ حضرت مسلم ابن عقیل نہیں تھے۔ امام کے ایک سفیر یا صحابی یا نمائندے یا نامہ بر تھے جناب حضرت سلیمان، یہ تو کلیئر ہے سب کو، حضرت سلیمان بن ابی رزین، رزین۔ اب اگر یہ ان کو جان لیا تو گھبرائی ہوئی، کیا فائدہ ہوا؟ بابا یہی فائدہ ہوگا، ان کو جان لیا یہی فائدہ ہوتا ہے۔ حضرت سلیمان بن ابی رزین، انہیں امام نے بھیجا تھا بصرہ، اور بصرے میں اپنا نمائندہ بنا کے بھیجا تھا، خط لے کے بھیجا تھا، اور میٹنگز ہوتی تھی ایک خاتون کے گھر میں کہ جن کا نام تھا ماریا، ایک مومنہ تھی۔ وہیں پر مولا امیر المومنین کے ایک صحابی تھے جارود، ابھی جارود، اور اس زمانے میں بصرہ میں حکومت تھی اس بلد الزنا ابن بلد الزنا عبید اللہ ابن زیاد کی۔ اب کہہ کہ ہم نے بلد الزنا ابن بلد الزنا کہہ دیا، ہاں امام حسین نے کہا ہے اس عبید اللہ ابن زیاد کے لیے، الا ان الدعی ابن الدعی قد رکزنی بین اسنتین بین سلت و زلت، حیحات حیحات من الزلہ، یہ جو نعرہ ہے اس وقت حیحات حیحات من الزلہ، یعنی دور ہے دور ہے، منا یعنی ہم سے، کیا چیز دور ہے؟ ذلت۔ تو امام نے فرمایا تھا کہ الا ان الدعی ابن الدعی قد رکزنی بین اسنتین، کہ آگاہ ہو جاؤ کہ اس بلد الزنا ابن بلد الزنا نے مجھے دو کاموں کے درمیان جو ہے وہ مختار کر دیا ہے، بین سلت و ذلت، یا تلوار اٹھاؤں یا ذلت اٹھاؤں، حیحات حیحات دور ہے دور ہے، منا ہم سے، ذلت۔ تو یہ اس زمانے میں وہاں کا گورنر تھا، اور جناب سلیمان بن ابی رزین کی جب بات لیک آؤٹ ہو گئی، اور وہ اس طرح سے ہوئی کہ اس کا جو ایک سسر تھا وہ شیعوں میں سے تھا، جب ان کی خبر ہوئی سلیمان بن ابی رزین یہ خط لے کے آئے تو انہوں نے ہی گرفتار کروا دیا، یہ کہہ کے کہ تم کیا میرا امتحان لے رہے ہو؟ تو اس نے کہا کس چیز کا امتحان؟ کہا تم میرے پاس لوگ بھیج رہے ہو حسین ابن علی کا نمائندہ بنا کے، کہا کون لوگ؟ تو یہاں سے بات لیک ہو گئی اور وہ بیچارے پھنس گئے، اور جو پہلے شہید تھے وہ جناب حضرت سلیمان بن ابی رزین تھے، ان کو بھی بلندی سے پھینکا گیا، پھر جب زمین پہ آئے تو سر کاٹا گیا، سر کاٹ کے گھمایا گیا اور ٹانگ دیا گیا بعد میں، اور ان کے جسم میں متحر کو گلی کوچے میں پھرایا گیا۔ یہ کب ہوا؟ حضرت مسلم سے پہلے۔ ابھی گورنر ہے کون بصرے کا؟ یہی عبید اللہ ابن زیاد ملعون خبیث لعنت اللہ۔ اب یزید ملعون کا پیغام آیا کہ اب تم بصرہ کے ساتھ ساتھ کوفے کو بھی کنٹرول کرو، اب یہ یہاں سے نکلا ہے، اب یہ کوفہ جائے گا، اب کوفے میں جا کے حضرت مسلم سے اس کی مدبھیڑ ہوگی اور حضرت مسلم کو اب شہید کرے گا۔ تو اس پوری تاریخ اس پوری نہضت کربلا میں جو پہلے شہید ہیں وہ جناب حضرت سلیمان بن ابی کسی کے ذہن میں بھول گئے سر رزین۔ بعض والوں کہتے ہیں کیا فائدہ ہوا؟ پھر ہم بجائیں بابا یہی فائدہ ہوا کہ ان کا ذکر ہو گیا۔ دور بن محمد والے محمد، پھر امام نے جناب حضرت مسلم بن عقیل کو بھیجا۔ حضرت مسلم بن عقیل مولا امام حسین علیہ السلام کے چچا جناب عقیل کے فرزند تھے،
अच्छा अब ये सिर्फ पहलू ही नहीं थे, अब मसाइब में जब बयान होता है तो उसको रिलेट करना चाहिए। बाज दफा जब मसाइब आधे बयान होते हैं, हम भी बाज दफा ऐसी चीज कर देते हैं कि एक जुमला हमने बयान कर दिया या कभी एक चीज बयान कर दी, लोगों के जहन में सवाल आता है, उससे कंफ्यूजन होता है। मिसाल के तौर पर जब हजरत मुस्लिम के मसाइब बयान होते हैं तो बाज दफा उलमा कहते हैं कि हजरत मुस्लिम की बेटी को इमाम हुसैन ने अपने गले से लगाया, अपने जानों पर बिठाया, तो फौरन उनको सवाल करेंगे तो बच्ची ना महरम है, आएगा सवाल के नहीं आएगा, लेकिन वो महरम है, वो कैसे महरम है ना, चचा साहब भाई के बेटे की बेटी महरम होती है ना, लेकिन जनाब मुस्लिम की शादी हुई थी मौला अमीरुल मोमिनीन की एक साहबजादी जनाब हजरत रुकैया बिनते अली से, और अब्दुर्रहमान इब्ने अकील की शादी हुई थी जनाब खदीजा बिनते अली से, ये भी शहीद करबला है, वो भी शहीद करबला है, ये दो मौला अमीरुल मोमिनीन की बेटियां भी करबला में थी, रुकैया बिनते अली, खदीजा बिनते अली, इन दोनों की शादियां जनाब हजरत अकील के बेटों से हुई। अब इनके बच्चे कौन हुए इमाम हुसैन के, ये बच्ची के जो सफर में जिसको खबर दी हजरत मुस्लिम की शहादत की और उसके साथ तशफी की, ये इमाम हुसैन की सगी भांजी है, रुकैया बिनते अली की बेटी है, तो जनाब हजरत मुस्लिम इब्ने अकील मौला इमाम हुसैन के चचाजाद भाई भी हैं और बहन भी हैं, और रजुल फकी और बनी हाशिम की बाअजमत शख्सियात में से। अब जाने तवज्जो रहे कि शहदाए बनी हाशिम के बारे में जो डिस्कशन है कि ज्यादा नस्ल मौला अमीरुल मोमिनीन की कत्ल हुई या जनाब अकील की, तो बाज दफा जब हिसाब लगता है तो हजरत अकील की नस्ल ज्यादा कत्ल हुई आपको ताज्जुब होगा, और बाज दफा हिसाब करते हैं तो बराबर लगता है, लेकिन ज्यादा जो है हजरत अकील की नस्ल ज्यादा कत्ल हुई। और आजादारी में कल हमने नाम लिया था, एक नाम परसों लिया था कि जो अगला मरहला था आजादारी का मदीने से, तो उसमें हजरत जैनब, हजरत उम्मे कुलसूम, हजरत उम्मुल बनीन थी, और मौला अमीरुल मोमिनीन की जौजा थी जो करबला में थी, लैला बिनते मसूद इब्ने खालिद मौला अमीरुल मोमिनीन की जौजा थी। फिर ये भी मदीने पहुंची थी तो इनके भी फर्जन जनाब कौन शहीद हुए थे, और ये भी बानियान आजादारी में से एक थी, और उन्हीं में एक जात थी जनाब अकील की साहबजादी की कि जिनका नाम था उम्मे लुकमान सलामु अलैहा। उम्मे लुकमान खानदान हजरत अकील में उनका वही मकाम और जलालत और मंजिलत थी कि जो खानदान हजरत अली में हजरत जैनब सलामुल्लाह की थी। ये दोनों खवातीन इंतहाई जलीलुल कद्र थी और हजरत जैनब को मशवरा देने वालों में से एक थी, और तारीख में बयान हुआ है कि हजरत जैनब ने जो हिजरत की थी, जो इनको जला वतन किया गया था, उसमें इनका मशवरा था कि इस वक्त तुम इस हिजरत को कबूल करो, जो मिस्र गई और मिस्र से फिर शाम गई। तो आजादारी के बानियों में से एक हजरत अकील की साहबजादी थी हजरत उम्मे लुकमान, सलावत पढ़े पर मोहम्मद व आल मोहम्मद, तो ये तो थे एक सफीर। अब इनकी शहादत कुछ मसाइल में आ जाए, इमाम हुसैन ने कूफे की जानिब एक और अपने सफीर भेजे थे, उनका नाम था जनाब अब्दुल्ला इब्ने यक्तर। ये जो जनाब अब्दुल्ला इब्ने यक्तर थे इमाम हुसैन के जिगरी दोस्त थे, और तारीख में बाज दफा इनको कहा गया है रजी उल हुसैन, हुसैन के भाई, लेकिन कौन से भाई, अरबों में एक तो सगा भाई होता है, एक होता है रजी, इस्लाम में भी है वो, लेकिन अरबों में एक और है उसे कहते हैं रजी उल मुद्दत। रजी उल मुद्दत से महरम नहीं होते, सगा भाई महरम है, दूध पी के भी महरम हो जाते हैं, अलबत्ता शराइत के बाद, एक दो दफा में नहीं होते। तो जनाब अब्दुल्ला इब्ने अख्तर को कहा जाता था ये हुसैन के रजी हैं, रजाई भाई, लेकिन कौन से रजाई भाई, रजी उल मुद्दत। एक ही घर में अगर बच्चा पैदा हो रहा है तीन चार दिन एक हफ्ते के फासले से, आठ दस दिन के फासले से, तो कहा जाता था कि ये भाई हैं मुद्दत के एतबार से, पीरियड के एतबार से, टाइम के एतबार से। तो जनाब अब्दुल्ला इब्ने यक्तर इमाम हुसैन के बड़े करीबी दोस्त और रजी उल मुद्दत थे, और इनकी वालदा और वालिद यानी यक्तर और जौजा यक्तर मौला अमीर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौला अमीरुल मोमिनीन जनाब सैयदा, इन लोगों की आकर खिदमत अंजाम देते थे, और अब्दुल्ला इब्ने यक्तर इमाम हुसैन के कहा जा सकता है गहरे तरीन दोस्तों में से एक थे। जिस तरह से जनाब हजरत इब्राहिम जनाब हजरत हबीब का जिक्र होता है
اب یہ ہمارے کوتاہی ہے جناب عبداللہ ابن اختر کا ذکر نہیں ہوتا اور وہ امام حسین کے نمائندے بن کے گئے تھے. ان کو بھی بعد میں گرفتار کیا گیا کوفے میں کیونکہ حضرت مسلم کے بعد یہ گئے تھے, اور ان سے کہا گیا کہ دو راہیں ہیں, یا تمہیں قتل کریں گے یا علی اور حسن حسین علیہ السلام پر لعنت بھیجو اور برات کا اظہار کرو. تو انہوں نے کہا یہ قبول ہے. کیا قبول ہے؟ مجھے مارو نہیں, میں برات کا اظہار کرتا ہوں. اب اس کے بعد یہ تو خوش ہو گئے, ان کو لے کے گئے کوفے کے مرکز میں. انہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد و ثنا کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام بھیجا, مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام اور ائمہ پر درود و سلام بھیجا, مولا امیر المومنین امام حسن امام حسین کے فضائل پڑھے, یزید اور معاویہ اور ان لوگوں کی شدت سے مذمت کی, اور امام حسین کے آنے اور ان سے ریلیٹڈ موضوعات کو ڈسکس کیا, اور اس کے بعد ان کو گرفتار کر کے لے گئے اور بلندی سے ان کو دار الامارہ سے نیچے پھینکا گیا, اور اس کے بعد ان کا سر تن سے جدا کر کے وہی سب کچھ ہوا کہ جو حضرت مسلم ابن عقیل کے ساتھ ہوا. اب آپ تصور کریں کہ عام طور پہ ذکر نہیں ہوتا ان کا حضرت عبداللہ ابن اختر کا, وجہ کیا ہے اس میں؟ ایک وجہ ہمیں, ایک وجہ بانیان ہے, ایک وجہ پبلک ہے, کہ جی مزہ نہیں آیا. مزہ نہیں آیا تو بھی آئے گا نہیں, ایسے ہی چلے گا. سلوات پڑھنے پر محمد والے میں ابھی 8-10 دن بغیر مزے کا کھائیں. تیسرے جو امام کے سفیر تھے وہ تھے جناب حضرت, سلوات پڑھنے پر محمد والے میں, حضرت قیس بن مسحر سیدابی الاسدی, صلوات پڑھیں پر محمد والے میں, اللہم صلی علی محمد والے محمد. ان کے بارے میں اگر جاننا ہو تو تھوڑا سا ہم ذکر کریں گے, ورنہ ابھی آپ لوگ اردو میں بھی فلم کا ترجمہ ہو گیا ہے جو ایران میں بنی تھی آج سے تقریباً 30 سال پہلے, سفیر. وہ جو ہے سفیر وہ حضرت مسلم کے بارے میں نہیں ہے, وہ جو ہے وہ حضرت قیس بن مسحر سیدابی الاسدی کے بارے میں ہے. یہ بنی اسد کے تھے, اہل کوفہ تھے, اور جب انہیں علم ہوا کہ امام حسین علیہ السلام نے مدینہ چھوڑ دیا ہے مکہ کے لیے, تو یہ امام کے پاس تشریف لے گئے تھے مکہ, وہی ملحق ہو گئے تھے. امام کے کوفے آنے کا انتظار نہیں کیا تو خود وہاں پہنچ گئے. پھر امام نے جناب حضرت قیس بن مسحر سیدابی الاسدی کو بھیجا تھا دوبارہ. اب جب یہ گئے تو گرفتار ہو گئے تھے. گرفتار ہونے کے بعد ان کے ساتھ بھی وہی کام ہوا کہ جو جناب حضرت مسلم کے ساتھ ہوا, یعنی دار الامارہ کی بلندی پہ لے جا کے ان کو دھکا دیا گیا, زمین پہ آئے اس کے بعد ابھی دم نہیں نکلا, اس کے بعد ان کو مارا گیا, سر تن سے جدا کیا گیا, پھر وہی سر پھرانا اور گلیوں میں لاش کو پھرانا. یہ پالیسی تھی عبید اللہ ابن زیاد کی. کون سی پالیسی؟ وہی کہ جو آج کے دور میں کہا جا سکتا ہے صدام کی, اور وہی پالیسی جو خالد ابن ولید نے اپنائی تھی. کس کے حکم سے؟ اپنے پہلے سیاسی خلیفہ کے حکم سے, کہ جاؤ قتل کرو, مار دو, جلا دو, اور جو چاہے کرو. یہ دھاک بہانے کی پالیسی ہوتی ہے, اور کہا جا سکتا ہے مثال کے طور پر جو کچھ ہولوکاسٹ میں کیا اس ہٹلر مرعون لعنت اللہ علیہ. یہ جو بعض لوگ یاد رکھیں اہل سنت کے انفلوئنس کی وجہ سے جو بعض لوگ ہمارے ہٹلر کی تعریف کرنے لگے, گناہ کرتے ہیں. ہم لوگ اہل بیت علیہ السلام کے ماننے والے یہودیوں سے علمی مناظرہ کر سکتے ہیں, معصوم بچوں کو چیمبر میں ڈال کے جلانے کی حمایت کرنا گناہ ہے. یہ وہ خبیث آدمی تھا کہ جس نے ٹیکنالوجی کو یوز نہیں کیا تھا قتل عام کے لیے, بلکہ ٹیکنالوجی بنائی تھی قتل عام کے لیے. کبھی تعریف نہ کریں. مثلا ہم یہ تصور کرتے ہیں شیعوں میں شاید پہلا آدمی جیسے جرات سے کہا کہ اس ملعون اور خبیث کی مخالفت کریں. یہودیوں سے اختلاف ہمارا ہوگا سیاسی, بچوں کے قتل عام پر خوش ہونا گناہ ہے. کیا مولا امیر المومنین ان بچیوں اور بچوں اور عورتوں اور بوڑھوں اور بے قصور, چاہے وہ جوان ہوں یا بوڑھے ہوں, ان کے قتل عام پر, ان کو گیس چیمبر میں ڈال کر ان کو جلانے پر خوش ہوتے؟ نیتن یاہو سے اختلاف الگ موضوع ہے, اس کے ظلم سے اختلاف الگ موضوع ہے, اس کے ظلم کی مذمت الگ موضوع ہے, لیکن ہولوکاسٹ پر خوش ہونا شیعہ کی علامت نہیں ہے.
آپ جنگ لڑنے جائیں الگ موضوع ہے، لیکن ایک مظلوم کے قتل پہ خوش نہ ہوں کبھی. اس موضوع پہ ہم نے کھل کے پاکستان میں بھی گفتگو کی، ہمارا اختلاف ہے سپاہ صحابہ سے، لیکن سپاہ صحابہ میں سے اگر کسی کا بچہ ہمارے ہاتھ میں آ جائے تو ہم اس کو چھو بھی نہیں سکتے، اسے گھور بھی نہیں سکتے، اس کو رلا نہیں سکتے. اگر وہ روئے گا تو اس کو بہلانا ہوگا، پھسلانا ہوگا، پہلانا ہوگا، نہلانا ہوگا، دھلانا ہوگا، کھلانا ہوگا، پلانا ہوگا کہ کیوں اس بچے کو لیا ہے تم نے. اورنگزیب فاروق کے ہمارے ہزار لوگ مار دے، جس کا بچہ اگر ہمارے پاس ہوگا آپ سب کو اس کو بہلانا ہوگا. اگر مولا امیر المومنین کے ماننے والے، اگر ہیں کسی اور کے ماننے والے تو اس بچے کو ماریے گا. صلوات پڑھیں پر محمد والے. یہ ہے سمپل سمپل شیعہ اسلام واقعی ہے، محمدی ہے، علوی ہے، فاطمی ہے، حسنی ہے، حسینی ہے، سجادی ہے، باقری ہے، جعفری ہے، کاظمی ہے، رضوی ہے، تخوی ہے، نقبی ہے، عسکری ہے، مہدوی. یہ اسلام واقعی ہے، باقی دیگر کسی اسلام کی گارنٹی نہیں. جعلی مال بہت زیادہ ہے. کچھ عرصے پہلے ایک جگہ چل رہا تھا اپوزٹ کے بارے میں، تو بچے سے سوال تھا، مین وومین، بوائے گرل، بگ اسمال، اوریجنل. تو اس نے لکھا تھا چائنیز. تو یاد رکھیں، اوریجنل اسلام میں اور چائنیز اسلام میں فرق ہے. اسلام میں واقعی ہے، محمدی ہے، علوی ہے، فاطمی ہے، حسنی ہے، حسینی ہے، مہدوی، یہ اوریجنل ہے. ہم صرف اس کے ذمہ دار ہیں، اس کے جواب دیں. باقی ان لوگوں نے جو بھی فرمانی شدادیت کی اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، اور ہمیں واضح کہنا چاہیے یہ غلط ہے. یہ جو کل ہم نے جرائم بیان کیے تو ان میں سے ایک رہ گیا تھا، آپ کو تعجب ہوگا، فتح ایران میں جس طرح سے پہلے سیاسی خلیفہ نے سب یہ قتل عام کا بازار گرم کیا تھا، دوسرے سیاسی خلیفہ نے ایران میں قتل عام کا بازار گرم کیا تھا. خالد ابن ولید کو بھیجا تھا، اور خالد ابن ولید نے نظر مانی تھی کہ جب اس علاقے میں میں فتح کر لوں گا تو خون کا دریا بہاؤں گا. اس نے لوگوں کو بلا کے ذبح کرنا شروع کیا، ذبح کرنا شروع کیا، کیا ہوتا تھا، خون جم جاتا تھا. یہ ایک معرفت ہے صحابی کی. تو دوسرے نے آ کے مشورہ دیا کہ یا امیر، آپ کی منت تو کبھی بھی پوری نہیں ہو سکتی کہ اگر آپ پوری زمین کے لوگوں کو بھی قتل کر دیں، کیونکہ خون میں سیلان نہیں ہے، خون میں بہاؤ نہیں ہے، تو آپ کی نظر منعقد ہو جائے گی اگر اسی خون پر تھوڑا پانی بہا دیں. تو خالد ابن ولید نے اتنے ہزاروں لوگوں کو ذبح کر کے اس پر پانی بہایا، اور یہ صحابی کی نظر پوری ہوئی. چاہیے آپ کو یہ اسلام فبے آنا ہی چاہیے. صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. تو یہ تھے چار صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ امام حسین علیہ السلام کے، کہ جو ایک پہلے بصرہ میں گئے تھے، اور یہ تین تھے وہ کہ جو کوفہ میں شہید ہوئے. ایک اختصار کے ساتھ ذکر کریں کہ انہی ایام میں شہید ہوئے تھے جناب حضرت میسہ بن تمار. عام طور پہ ذہن میں یہ آتا ہے کہ شاید مولانا امیر المومنین کے دور میں وہ شہید ہوئے. نہیں، محرم سے تقریباً 8-10 دن پہلے وہ شہید ہوئے، اور اسی کوفہ میں شہید ہوئے، اور اسی عبید اللہ ابن زیاد کے ذریعے سے شہید ہوئے. بس کوفہ کی جو دہشت گردی تھی وہ سبب بنی تھی کہ لوگ دہل گئے تھے، نہ یہ کہ لوگوں نے دغا دیا تھا. اب یہ جو اہل سنت بعض دفعہ کہتے ہیں جی بلانے والے جو ہیں وہ شیعہ تھے، ہاں ان میں سے سر فہرست سب سے پہلے لیٹر لکھنے والے کون تھے، صحابی رسول جناب سلیمان بن سرد خضائی، کے جنہوں نے بعد میں قیادت فرمائی تھی طوابین کی اور شہید ہوئے تھے. اب ان سے پوچھا جائے کہ اگر ان کو تم شیعہ مانتے ہو تو بھائی مولانا دل پر، یہ تو صحابی ہیں. تو وہ تھے جناب حضرت سلیمان بن سرد خضائی، کے جنہوں نے شہادت امام حسین کے بعد تحریک چلائی تھی طوابین کی، اور عین الوردہ میں یہ تقریباً 5,000 کے قریب ان کی جو فوج تھی پوری کی پوری قتل ہو گئی. بعد میں نوبت آئی جناب حضرت مختار کی. صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. اب انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو گفتگو رہے گی مولا امیر المومنین کے بعض وہ فضائل کے جس میں کوئی شریک نہیں ہے.
اور ساتھ میں شہدائے کربلا کا ذکر ذرا تفصیل کے ساتھ. ہم اس کے قائل نہیں ہیں کہ ہلکا سا ٹچ دے کے مصائب کا نکل جائیں اور ان کا حق ادا نہ ہو. تو اب کل انشاءاللہ کچھ اصحاب کا ذکر ہوگا اور وہ دوبارہ ہم تقسیم بندی بیان کریں گے جو بہت ہی انٹرسٹنگ ہے اور واقعا عام طور پہ اس کو ڈسکس نہیں کیا جاتا. احمد ابن حنبل کے فرزند عبداللہ اپنے والد سے کہتے ہیں کہ اصحاب میں افضل کون ہے؟ تو احمد ابن حنبل نے کہا ابو بکر. انہوں نے کہا کہ اچھا پھر؟ انہوں نے کہا عمر. انہوں نے کہا پھر؟ کہا پھر عثمان. انہوں نے کہا بھائی علی ابن ابی طالب. علی ابن ابی طالب کہاں گئے؟ یہاں سے پتا چلا کہ اس وقت بھی یہ بحث تھی کہ مولا امیر المومنین کی افضلیت ہے. واہ واہ. یہ کم سے کم بحث تھی. تو بیٹے نے کہا فرائی نا علی ابن ابی طالب. علی ابن ابی طالب کہاں گئے؟ تو احمد ابن حنبل نے کہا ہوا من اہل البیت لا یقاس بهم احد. علی ابن ابی طالب اہل بیت میں سے, ان کا کسی سے کوئی مقایسہ نہیں. اب یہاں پر ایک روایت سمجھ کے نہ سمجھیں کہ احمد ابن حنبل جو ہیں وہ بہت مولا امیر المومنین کی شہدائی تھے, اس کے بعد اب ہم دبا کے جو ہیں کہیں جی وہ تو اہل ہفتے اہل ہفتے اہل ہفتے نا. اس کے فوراً بعد وہ کہتے ہیں کہ آپ کیا کہتے ہیں من کنت مولاہ فہذا علی من مولا. وہ کہتے ہیں دعہ چھوڑ دو اس حدیث کو, بس اتنا ہی بیان کرو, زیادہ نہیں بیان کرو. اور ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں اس کو بس آ کے تو چھوڑ. کہتے ہیں وما تقول انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ. تو کہتے ہیں اس کو چھوڑ دو, اس کو کوئی ڈسکس نہ کرو. یہ بھی مطمئن رکھیں کہ ہمارے بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ ایک جملہ سن کے سمجھتے ہیں کہ پورا کا پورا حق ہے. نا دیکھنا چاہیے جتنی بات حق ہے وہ قابل تعریف ہے, اور جو باقی کتمان حق کیا ہوا ہے اس کی مذمت بھی ہونی چاہیے. جیسے کہ جناب مودودی صاحب نے کتاب لکھی خلافت و ملوکیت اور اپنے تیسرے سیاسی خلیفہ کے مالی بدعنوانی کا ذکر کیا, بڑی اچھی بات کی. لیکن اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ جو کچھ بعد میں وہ کہتے آئے جو کچھ وہ کرتے آئے جو کچھ ان کے ارادے تھے وہ سب صحیح ہے. ہمارے یہاں لوگ یا پورے حامی ہو جاتے ہیں یا پورے مخالف ہو جاتے ہیں. نہ ہم کسی کے پورے حامی ہیں اور کسی کے موتی و فرما بردار نہیں سوائے معصوم ہیں چاہے کوئی, اور نہ کسی کے پورے مخالف ہیں مگر یہ کوئی خاص دشمن اہل بیت ہو. تو مولا امیر المومنین کے فضائل کے بارے میں یہ چیز ذہن میں رہے کہ جس آیت کو سرنام کلام ہم ہمیشہ قرار دیتے ہیں وہ آیت اثیر ہے, اور آیت اثیر وہ آیت ہے کہ جس سے پتا چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی کی نگاہ میں تمام امت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک جگہ کر دیں. جن کی طہارت کا اعلان ہوا ہے وہ صرف یہ ہیں. جن کی طہارت کا اعلان ہوا ہے وہ صرف یہ ہیں. اب بحث کی جاتی ہے کہ اہل بیت میں تو بیویاں بھی آ جاتی ہیں. یہ ایک بڑا مغالطہ اس میں کیا جاتا ہے کہ جی اہل میں تو بیویاں بھی آ گئی, حضرت موسیٰ کے اہل میں تو ان کی بیوی بھی آ گئی تھی. یہاں پہ کہا جائے گا کہ اگر ڈکشنری کے اعتبار سے یا لغوی اعتبار سے بات ہو تو جی بیویاں آ سکتی ہیں, لیکن اصل موضوع یہ ڈسکس ہو رہا ہے کہ جن کے لیے آئے تطہیر نازل ہوئی اور جن کو چادر میں لے کے آپ نے فرمایا اللہم انا ہؤلاء اہل بیتی, وہ کون لوگ تھے؟ کیا ان میں بیویاں تھیں؟ جواب آئے گا نہیں. بس اس مناسبت سے کہا جاتا ہے ان کو اصحاب کسا. اور جب لے کے گئے مباہلہ میں تو مباہلہ میں جانے سے پہلے اپنی ابا کے دامن میں ان چاروں ہستیوں کو لیا اور آئے کثیر کی تلاوت فرمائی, لہذا انہیں کہا جاتا ہے اصحاب ابا یا آل ابا. اور وہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ حکم تھا جمع کا صیغہ تھا بقول تعالی ندعو ابناءنا,
وَأَبْنَاكُمْ تم اپنے بیٹوں کو لاؤ ہم اپنے بیٹوں کو لائیں وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ اب یہاں جمع کس لیے میں ہیں لیکن لے کے جا رہے ہیں دو کو امام حسن امام حسین کو بیٹوں کے عنوان سے اب یہ کہا جائے کہ اور نواسے تھے ہم کہتے ہیں نہیں تھے اگر کسی کا دعویٰ ہے تھے تو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ امام حسن امام حسین کے فضائل اور زیادہ ہو جائیں گے کہ تھے لیکن لے جانے کے قابل نہیں تھے ونساءنا ونساءكم یہ بھی جمع کا صیغہ ہے قرآن مجید میں جب نساء آتا ہے یا نساء نبی کس کے لیے آتا ہے بیویوں کے لیے لیکن بعض دفعہ نساء کس کے لیے آتا ہے جنرل خواتین کے لیے تو یہاں پر حکم تھا اپنے گھر کی خواتین کو لاؤ فقل تعالوا نذو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم نو ازواج تھی لے کے ایک بیٹی کو گئے نو ازواج تھی لے کے ایک کو گئے چادر کے وقت بھی نو ازواج تھی لیکن کسا کے نیچے کون ہے ایک بیٹی سبحان اللہ یہاں سے پتا چلتا ہے کہ چلو اور بیٹیاں نہیں تھیں اگر ہوتا ہے اگر ہوتا ابنانا وابناکم وبناتنا وبناتکم ہم اپنے بیٹوں کو لائیں تم اپنے بیٹوں کو لاؤ اصول کیا ہونا چاہیے تھا بظاہر ہم اپنی بیٹیوں کو لائیں تم اپنی بیٹیوں کو لاؤ وہ ساری خواتین کا آٹومیٹکلی ڈیفینس ہو جاتا کہ حکم تو تھا ہی نہیں بیویوں کا اگر ہوتا بیویوں کا حکم تو ضرور لے جاتے لیکن یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو وصاحت و بلاغت کا اور ہدایت کا ایک جلوہ ظاہر کیا کہ بنات کا لفظ نہیں استعمال کیا بلکہ فرمایا وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ نو بیویاں تھیں لیکن لے کے گئے صرف ایک بیٹی کو جبکہ بظاہر تبادل تبادل سے کیا مراد جو فوراً چیز ذہن میں آتی ہے وہ کیا آتی ہے نساء سے مراد بیویاں لیکن لے کے گئے کس کو بیٹی کو وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ اب عام طور پہ ہمارے ہاں جب انفس کا ترجمہ کیا جاتا ہے تو ہم لوگ کہہ دیتے ہیں کہ اپنے تم اپنے نفسوں کو لاؤ ہم اپنے نفسوں کو لائیں یہ ترجمہ نہیں ہے در حقیقت یہ عربک ورڈ کی جو جمع تھی نفس کی انفس تھی ہم نے کیا کر دیا اردو میں کہ عربک ورڈ کا جو سنگولر تھا نفس اس کی جمع بنا دی ہندی کی نفسوں کر دیا ترجمہ نہیں ہے سمجھ گئے ہم نے کیا کیا اس کے سنگولر کا نفس کو انفس تھا ہم نے نفس کو پلورل بنا دیا لیکن کس میں ہندی میں نفسوں کر دیا فارسی میں کرتے تو کیا کر دیتے نفوس مثلا نفس ہا یہ ترجمہ نہیں ہوا یہ ترجمہ اگر کرنا ہے تو بڑا لطیف ترجمہ ہوگا تم اپنی جان کو لے کے آؤ اپنی روحوں کو لے کے آؤ اگر دیکھا جائے مولا امیر المومنین کی فضیلت کو تو 1,24,000 سے زیادہ اصحاب تھے لیکن جان رسول اللہ فقط علی ابن ابی طالب تھے مکے میں یا مدینہ کے شروع کے ایام کی نہیں ہے مبائلہ کا جو واقعہ ہے یہ زیادہ مشہور قول ہے 10ویں ہجری کا اور 10ویں ہجری کے معنی جانتے ہیں یعنی غدیر کے بعد کا 10ویں ہجری کا معنی جانتے ہیں یعنی اشرف الانبیاء کے دنیا سے جانے سے تقریباً 2 مہینے 4 دن پہلے کا کس طرح سے 24 ذوالحج سے 24 محرم تک کتنے ہو گئے 1 مہینہ 24 سفر تک 2 مہینے اور 28 تک 2 مہینے 4 دن پہلے تک 1,24,000 اصحاب ہیں لیکن جان ایک ہے نفس ایک ہے کہ جو کون ہے علی ابن ابی طالب امام رضا علیہ السلام سے مامون کی نشست میں سوال ہوا کہ مولا امیر المومنین کی شان میں نازل ہونے والی آیات میں سے سب سے اہم آیت کون سی ہے تو امام رضا علیہ السلام نے اسی آیت سے استدلال فرمایا اور فرمایا کہ یہ سب سے بڑی فضیلت ہے کہ اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالی نے
مولا امیر المومنین کو جان رسول اللہ فرمایا. سبحان اللہ بہوا اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمام ملائکہ تمام انبیاء تمام اوصیاء تمام مومن جن و انس کی لعنت ہو دشمنان محمد و آل محمد پر. اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمام ملائکہ تمام انبیاء تمام اوصیاء اور تمام مومن جن و انس کا درود و سلام ہو محمد و آل محمد پر. مولا امیر المومنین کی روایت میں ارشاد فرماتے ہیں جو خصال صدوق میں بھی بیان ہوئی اور اس میں سے کچھ ہم انشاءاللہ بیان کرتے رہیں گے. اپنی فضیلت کو ارشاد فرماتے ہیں کہ جس میں کوئی شریک نہیں ہے, کوئی سے کیا مراد؟ اصحاب. کیونکہ مولا امیر المومنین نے یہ استدلال کیا تھا یوم الشعراء میں اصحاب کے درمیان کہ اپنی فضیلت کو واضح کیا. نبی اور امام اپنی فضیلت کو واضح کرتے ہیں, اس میں کوئی انکساری کی جگہ نہیں ہے. یعنی مثال کے طور پہ کسی کی جان جا رہی ہو, کسی کی جان جا رہی ہو اور سارے کے سارے جاہل بیٹھے ہوں, آپ کہیں تو خود نمائی ہو جائے گی میں بتاؤں کہ میں ڈاکٹر ہوں. بابا واجب ہے اس کی جان بچاؤ, اٹھو کہ میں ڈاکٹر ہوں. ہاں ایسے ہی کہنا محفل میں جی میں ڈاکٹر ہوں میں ڈاکٹر ہوں کہا جائے گا نا کیا دو. لیکن کسی کی جان جا رہی ہو تو کیا واجب ہے؟ ان کے ساری نہیں چلے گی. مثال کے طور پر کسی بھی فیلڈ میں کسی پڑھے لکھے آدمی کی ضرورت ہے, ان کے ساری نہیں چلے گی اگر اس کی وجہ سے جان گیا کسی چیز کا دار و مدار ہے اس پر. ان کے ساری چلتی ہے اس جگہ جہاں ضرورت نہ ہو. نبی اور امام ان کے ساری نہیں دکھا سکتے ہدایت کے وقت. بس اگر نبی اور امام معجزات دکھاتے ہیں یا اپنی حقانیت کو بیان کرتے ہیں یا اپنی حقانیت پر دلائل دیتے ہیں تو یہ ان پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے واجب ہے کہ اللہ کے بندوں کو بتاؤ کہ میں کون. تو مولا امیر المومنین نے خود استدلال فرمایا کیا تم میں سے کوئی ایسا ہے میرے علاوہ کہ جس نے ایک پلک جھپکنے کے برابر بھی کبھی شرک نہ کیا ہو اور غیر خدا کی عبادت نہ کی ہو. اور بلا شک اصحاب میں سے کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو کبھی نہ کبھی کچھ نہ کچھ مدت کے لیے مشرک نہ رہا. اب آپ کو تعجب ہوگا کہ یہ تو ایک جملہ ہو گیا کہ مشرک نہ رہا ہو. مثلا کچھ لوگ کے بارے میں ہے کہ جی 40-40 سال تک یہ مشرک تھے تو اس کے بعد کیا بائیمان ہو گئے تھے نا, اس کے بعد منافق ہو گئے. بعض دفعہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ کیا فلانے بعض افراد کو کافر سمجھتے ہیں. میں نے کہا ماشاءاللہ ہم کو کافر سمجھیں گے, ہم تو منافق سمجھتے ہیں. منافق زیادہ برا ہوتا ہے, کافر کی تو کیلکولیشن واضح ہوتی ہے. اشرف الانبیاء کو یا کسی بھی آدمی کو آپ دیکھیں فوج میں پتا ہو کہ جی یہ ہمارے مقابلے کے فوجی ہیں یہ ہمارے فوجی ہیں. مثال کے طور پر 5,000 کے مقابلے میں 1,000 فوجی ہمارے, ہم 1,000 کے حساب سے پلاننگ کریں گے, 2,000 کے حساب سے پلاننگ کریں گے کھانے کی پینے کی اور پھر جو اسٹریٹجی استعمال ہوگی. 5,000 فوجی ہیں تو 5 کے حساب سے کریں گے. اب ہوں 1,000 فوجی اس میں سے 600 منافق ہوں, خطرناک ہیں کہ نہیں ہیں؟ وہ خطرناک ہیں تو کیوں کریں 5,000, یہ خطرناک ہیں. اسی وجہ سے یاد رکھیں کہ منافق کا پاک ہونا اور اس سے شادی ہو جانی منافق یا منافقہ سے یہ اصل مسئلہ نہیں ہے. کیونکہ جس نے زبان سے اقرار کر لیا تو اس کو پاک بھی مانا جائے گا, اس سے شادی بھی ہو سکتی ہے, اس کا ذریعہ بھی کھا سکتے ہیں, اس کو مسلمانوں میں قبرستان میں دفن بھی کیا جائے گا. ماں سوائے اس کے کہ اصحاب جس کو یہودیوں میں قبرستان میں ڈال دیں, وہ ہم نے نہیں کیا. یقین جانے میں تو نہیں تھا, ہم وہ اصحاب کا کمال تھا. تو منافق زیادہ قابل مذمت ہے. تو مولا امیر المومنین نے ایک لحظہ بھی پلک جھپکنے کے برابر کبھی غیر اللہ کی عبادت نہیں کی. اور ساتھ میں فرماتے ہیں خود اپنے لیے لات اور عزا کی, کسی کی بھی نہیں. یہ تاکید کیوں فرمائی؟ کیونکہ بڑے بڑے کھلاڑی تھے جو لات اور عزا کے پجاری تھے. فقط اگر غیر اللہ کہہ دیتے تو جملہ یہاں ختم ہو جاتا, لیکن آپ نے فرمایا لات اور عزا, یعنی لوگوں کی طرف اشارہ کیا کہ تم لوگ جو ہو تو لات اور عزا والے.
لیکن یاد رکھیں ہمارے روایات میں ہے کہ خدا کی قسم پلک جھپکنے کے برابر بھی یہ لوگ ایمان نہیں لائے تھے. نہیں لائے تھے سے کیا مراد؟ پھر کیا تھے نا؟ ادھر مشرک تھے, ادھر ایمان ظاہر کیا, یہ ساری عمر گزری کس میں؟ نفاق میں. اب جب نفاق کا ذکر ہوتا ہے توجہ دلائیں, بعض دفعہ لوگ کہتے ہیں تقیہ یعنی نفاق. نا نا نا, تقیہ اور نفاق میں پورا 180 ڈگری کا فرق ہے. ایک دفعہ صاحب کوئی مثال دے رہے تھے کہ اس چیز میں اور اس چیز میں 360 کا فرق ہے. میں نے کہا اس کا مطلب یہ تو بالکل ایک ہو گئی, 360 ایک ہو گئی. نا 360 نہیں ہے, یہ 180 ہے. وہ کیسے؟ نفاق میں دل میں کفر ہے, اسلام کو نقصان پہنچانے کے لیے زبان پر ایمان ہے. دل میں کفر ہے, اسلام کو نقصان پہنچانے کے لیے اسلام ہے. تقیہ میں دل میں ایمان ہے اور جان کو بچانے کے لیے زبان پر کفر ہے, زمین تا آسمان پر. ایک نہیں ہے دونوں. تو مولا امیر المومنین پلک جھپکنے کے برابر کبھی شرک نہیں کیا. اور یہ جو بعض کھلاڑی تھے خصوصاً جناب سیدہ کو دھمکی دینے والے اور ان کے پورے افراد, ان کے پلک جھپکنے کے برابر کبھی ایمان نہیں آیا. اب یہاں پر ایک سوال ہو سکتا ہے کہ جو جناب حشام بن جناب زرارہ نے سوال کیا یا شاید جناب حشام بن حکم نے بھی سوال کیا امام جعفر صادق علیہ السلام سے, کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو نہ پاور تھی اور نہ مال بچا تھا, بس یہ جو لوگ ایمان لائے نہ یہ خوف کی وجہ سے لائے نہ لالچ کی وجہ سے لائے. تو امام نے تبسم فرمایا, تم نے کیا جواب دیا ہے؟ تو انہوں نے کہا ہمارے کو کوئی جواب نہیں تھا. ممکن ہے آپ کے لیے بھی مشکل جواب ہو کہ اگر پاور بھی نہیں تھی, مال بھی ختم ہو گیا تھا, ایمان لائے تو کیوں لائے؟ مال تو ہے نہیں, یعنی لالچ نہیں ہے اور خطرہ بھی نہیں ہے. تو امام نے فرمایا, اور یہ بات بہت واضح ہے, ورقہ ابن نوفل, بعض عیسائی اور بعض یہودی, یہ یہودی جو آئے ہوئے تھے مدینہ میں یہ کیوں آئے ہوئے تھے؟ کہ آخری نبی یہاں ظاہر ہوگا. عیسائی بھی جانتے تھے, مبائلہ کا واقعہ آپ کے سامنے, کہ آخری نبی یہ ہے. ورقہ ابن نوفل بھی جانتے تھے اور بشارت دی تھی جناب حضرت خدیجہ کو کہ یہیں سے ایک نبی ظاہر ہوگا. وہ جو ہے کہ انہوں نے بتایا کہ تم اللہ کے نبی ہو, یہ ہم نہیں مانتے. یہ واضح معرفت نبوت اہل بیت کے مکتب اور دشمنان اہل بیت کے مکتب میں واضح فرق ہے. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو اللہ کے نبی ہیں ان کو نہیں معلوم, معاذ اللہ معاذ اللہ. اور ایک عیسائی یا یہودی کتابوں کا پڑھنے والا جو ہے جناب ورقہ ابن نوفل, وہ بتا رہے ہیں. تو ہمارے یہاں تو اس کو بالکل نہیں مانتے. تو امام نے فرمایا کہ یہ جو لوگ ہیں ان یہودیوں اور عیسائیوں سے کانٹیکٹ میں تھے اور یہ رسول اللہ کو پہچان گئے اور یہ شروع میں ساتھ آ گئے کہ رنگ اپنا بعد میں دکھائیں گے, اور وہ انہوں نے دکھا دیا. اور وہ تفصیل سے بات کر چکے اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. تو یہ تھا جواب اس کا. تو مولا امیر المومنین کی ایک فضیلت تو یہ تھی کہ پلک جھپکنے کے برابر کبھی بھی انہوں نے شرک نہیں. اب یاد رکھیں کہ مولا امیر المومنین کی جو معرفت ہے, یہ یاد رکھیں کہ معرفت خدا مکتب اہل بیت میں جو ہے ایسی کہیں نہیں ہے. توحید اصل میں ہے ہی ہمارے. اور اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے انٹروڈکشن کو اگر آپ کو کہیں چاہیے ہو کہ اللہ ایسا ہے ایسا ہے ایسا ہے, کہ اگر آپ کو ریڈی میڈ انٹروڈکشن چاہیے ہو, پتا آپ کو کہاں ملے گا؟ دعائے جوشنے کا بھی 1000 طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا انٹروڈکشن ہے, یعنی اسماء و صفات میں. کس سے ملی؟ اہل بیت سے. جتنی دعائیں ہیں مذہب حق اہل بیت میں آئمہ علیہ السلام سے, اتنی دعائیں کسی بھی مذہب میں نہیں ہیں, کسی بھی دین میں نہیں ہیں. اور یہ دعائیں اس بات کی علامت ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جو معرفت کا سلسلہ تھا, راز و نیاز کا سلسلہ تھا, وہ بالآخر کسی کو بھی نہیں ہو سکتا تھا. یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں صحیفہ سجادیہ کو بعض لوگوں نے چھاپا اپنے پہلے سیاسی خلیفہ کے نام سے. کیا چیز ہے؟ احساس کم تھے. اب
وہ سیدھی سیدھی بات ہے کہ جو معرفت امام زین العابدین علیہ السلام سلام کو نہیں ہو سکتی کسی کو. ہمیں کوئی توقع بھی نہیں ہے, ہم تو شکوا بھی نہیں کرتے کہ ایسی دعا لے کے آئے. کیسے دعا کر کے ہم توقع کریں؟ یہ تو بالکل ایسا ہے کسی بالکل ہی جاہل قسم کے آدمی سے توقع کرے کہ مرزا غالب جیسے شعر لے آئے نا. ہمیں کوئی توقع نہیں ہے, کسی قسم کی کوئی توقع نہیں ہے, اور نہ ان کو رکھنی چاہیے. اگر معرفت خداوند تبارک تعالیٰ چاہیے تو اہل بیت سے ملے. دعائے کمیل کے بارے میں بھی توجہ دلائیں. دعائے کمیل کیا ہے؟ کہا جاتا ہے حضرت کمیل سے, اس وجہ سے دعائے کمیل. کس نے نقل فرمائی حضرت کمیل نے؟ کس سے نقل فرمائی؟ مولا امیر المومنین سے. لیکن مولا امیر المومنین نے واضح فرمایا کہ یہ دعا ہے میرے بھائی خضر کی. یعنی جناب خضر جو دعا فرماتے تھے, اللہ راز سبحانہ و تعالیٰ سے راز و نیاز فرماتے تھے, اس کی خبر مولا امیر المومنین کو تھی اور یہ دعا اس صورت میں آئی. سبحان اللہ, واہ واہ. تو بہترین معرفت خداوند تبارک و تعالیٰ کا جو ایک واخن سلسلہ ہے وہ ہماری دعاؤں میں, حسن جوش کبیر میں, اسی طرح دعائے مجیب میں. یہ ساری چیزیں کسی کے پاس نہیں ہیں, یاد رکھیں. یہ اہل بیت کی خاص عطا ہے ہم لوگوں کے لیے. پھر مولا امیر المومنین فرماتے ہیں کہ کون ہے تم میں سے سوائے میرے کہ جس نے کبھی شراب نہیں پی. بعض افراد تھے کہ جن کی آخر تک تھراپی چل رہی تھی, اس وقت بھی ان کو شراب پلائی گئی تو شراب والا پانی نکلا. ہر چیز کی بہت زیادہ تصحیح نہیں ہو سکتی. بعض افراد تھے کہ جو آخر تک ان کی مشقوں میں شراب ہوتی تھی, اس کو انشاءاللہ کبھی تفصیل سے بنائیں گے. مثال کے طور پر ان کے دوست نے آئے کہا میں نشے میں ہوں, تو انہوں نے پٹائی لگائی کہا آیا امیر المومنین آپ کی مشق سے پانی پیا تھا میں نے, تو نہیں پیا تھا بابا, ہماری تھراپی چل رہی ہے پچھلے 25 سال سے, نشہ چھوٹتا ہی نہیں. اب یہ کوئی ڈاکٹر ہی بتائے گا کہ واقعاً یہ نشے والوں کی کتنے دن میں تھراپی ہو جانی چاہیے. وہ بابا کوئی ڈوز کم تو ہو, کم ہوتے ہوتے اتنی ہوئی کہ ایک سادے آدمی نے پی تو اس کو نشہ ہو گیا. اسلام لانے کے بعد خلافت کے زمانے میں مولا امیر المومنین فرما رہے ہیں اگر یہ چیز نہ پتا ہو تو آپ کہیں گے کہ مولا علی نے شراب نہیں پی, کون سا کمال. بابا یہ سارے شرابی تھے اس زمانے کے لوگ. یہ تھے اصل خالص دین الہی پر حجت خداوند تبارک و تعالیٰ, یہ تھے. اب آپ تصور کریں کہ بعض دفعہ فضائل جب پتا چلتے ہیں, جب پورا ماحول پتا چلے, جیسے کل ہم نے توجہ دلائی کہ سورہ امام حسن پتہ نہیں چلے گی جب تک یہ غنڈہ گردی نہیں آپ کو سمجھ میں آئے گی. واقعہ کربلا سمجھ میں نہیں آئے گی جب تک یہ غنڈہ گردی سمجھ میں نہیں آئے گی. آپ نہیں سمجھ پائیں گے کتنے خونخوار لوگ تھے کہ مولا امیر المومنین خاموش تھے. آپ نہیں سمجھ پائیں گے کہ مولا امام حسن کیوں خاموش ہو گئے تھے. یہ خالد بن ولید کے کیا کمال تھے, یہ کیا خون کی ندی بہائی. بعد میں لوگ کہتے ہیں جی اسلام میں قتل عام ہے, تو آپ کو کہنا چاہیے ہاں اسلام میں محمدی علوی فاطمی حسنی حسینی کا نہیں ہے یہ, اور اس اسلام کے ٹھیکیدار نہیں ہیں. کچھ بعض لوگ کہتے ہیں اسلام کے بارے میں, وہ غلط نہیں کہتے, لیکن کون سا اسلام؟ اسلام محمدی علوی نہیں ہے وہ والا اسلام. پھر مولا امیر المومنین نے جگہ فرمایا کہ اشرف الانبیاء نے مجھے گود لے لیا تھا. اشرف الانبیاء کی کفالت فرمائی تھی حضرت ابو طالب نے, پہلے کفالت تھی حضرت عبد المطلب علیہ السلام کے پاس. جب حضرت مطلب عبد المطلب دنیا سے جا رہے تھے تو انہوں نے اپنے تمام بچوں سے کہا تھا کہ اس کا تمہیں خیال کرنا ہے. کس کا؟ میرے اس بیٹے کا, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, میرے اس پوتے کا, تم سب کو خیال کرنا ہے ہر حال میں. اور پھر مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا تھا کہ تم کس کے ساتھ رہنا چاہتے ہو, تم کس کے ساتھ رہو گے, ان سب کو تمہاری خدمت کرنی ہوگی, یہ تو انڈرسٹوڈ ہے, لیکن تم کس سے زیادہ اٹیچ ہو, تم کس کے ساتھ رہنا چاہتے ہو؟ تو انہوں نے اشارہ فرمایا تھا اور کہا تھا حضرت ابو طالب علیہ السلام. اور حضرت ابو طالب نے آپ دیکھیں کہ آخر وقت تک دفاع کیا اور اپنے بچوں کو ان کی جگہ سلاتے تھے, اور جب اپنے بچوں کو ان کی جگہ سلاتے تھے تو جب نہیں جب رسول اللہ چھوٹے سے تھے, اعلان نبوت کے بعد. اعلان نبوت کب فرمائی؟ 40 کی عمر میں, شیب ابی طالب میں بھی اور گھر میں بھی.
اب ظاہر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کی عمر میں ایسے تو نہیں اٹھاتے ہوں گے. ایک اپنا چچا والی تشک محبت کے ساتھ شفقت کے ساتھ اٹھو اس پر بستر بدل دیں. کیا رسول اللہ منع نہیں فرماتے ہوں گے؟ لیکن چچا کے احترام میں بستر بدلو. عقیل علی تم جاسو. پھر اس کے بعد نیند خراب کر رہے ہیں. بڑھاپے کی نیند ہے لیکن کیا اشرف الانبیاء سے وہ عشق ہے کہ پھر دوبارہ اٹھا رہے ہیں. اب پھر جگہ بدلو. ایک جگہ نہ ہو, اپنے بیٹے قربان ہو جائیں لیکن میرا یہ بھتیجا قربان نہ ہو. تو فرما دیں مولا امیر المومنین کو مجھے گود لے دیا تھا. سارا کام اشرف الانبیاء انجام دیتے تھے. رسول اللہ کے ایک والد والدہ حضرت عبداللہ اور حضرت فاطمہ بنت اسد تھے, وہ حضرت عبداللہ اور حضرت آمنہ تھے, اور ایک والد اور والدہ حضرت ابو طالب اور حضرت فاطمہ بنت اسد تھے. وہ حضرت ابو طالب کو اپنا والد سمجھتے تھے. وہ حضرت فاطمہ بنت اسد کا جب دنیا سے وصال ہوا ہے تو اشرف الانبیاء کو جیسے ہی خبر آئی, مولا امیر المومنین نے روتے ہوئے خبر سنائی تو اشرف الانبیاء کی زبان پر جملہ آیا تھا, واہ اماں, اے میری ماں. یہ فضیلت کسی کو بھی نہیں ملی کہ جو اشرف الانبیاء نے خدمتیں مولا امیر المومنین کی کی. اور نہ فقط یہ, فرماتے ہیں کہ مجھے اپنے ساتھ سلاتے تھے, اپنا منہ کا کھانا کھلاتے تھے. اجرکم اللہ. لیکن اسی علی ابن ابی طالب کی تکفیر بھی کی گئی, اسی علی ابن ابی طالب سے جنگیں بھی کی گئی, جناب سیدہ کو دھمکیاں بھی دی گئی. اگر آج مولا امیر المومنین کی مخالفت نہ کی جاتی تو پھر عقیل کے بیٹے مسلم کو عین عید الاضحیٰ سے ایک دن پہلے یوم العرفہ اس طرح سے قتل نہ کیا جاتا. ہاں مومنوں, جناب حضرت مسلم کی مظلومیت عجب مظلومیت ہے. غربت کے عالم میں ہیں اور تنہا ہیں. ایک وقت آیا کہ لوگوں نے بیعت کی, ایک وقت آیا کہ اتنے حالات خراب ہو گئے کہ کوئی اب مدد کرنے کے لیے تیار نہیں. اور وہ ہم تفصیل بتا چکے کہ کوفے کے حالات کیسے ہو گئے تھے. اجرکم اللہ. ایک وقت آیا کہ جب تنہا رہ گئے اور ایک دروازے پہ بیٹھ گئے تو ایک خاتون کہ جو کوفے کی رہنے والی تھی جناب توہا, وہ اپنے دروازے پہ آ کے کہتی ہیں کہ جو اپنے بیٹے کا انتظار کر رہی تھی کہ اے اجنبی, کوفے کے حالات خراب ہیں, اپنے گھر جائیے. تو انہوں نے فرمایا جس کا گھر نہ ہو وہ کہاں جائے. کہا کہ آپ غریب الوطن ہیں؟ کہا کہ ہاں. کہاں سے ہیں؟ حجاز سے. تو دل دھڑکنے لگا, حجاز میں کہاں سے؟ کہ مدینہ سے. مدینہ میں کس خاندان سے؟ کہا کہ بنی ہاشم سے. اب وہ پہچان گئیں جب تعارف کرایا کہ یہ مسلم ابن عقیل ہیں. ایک تنہائی کا عالم ہے. انہوں نے اپنا دروازہ کھول کے درخواست کی کہ میرے گھر میں آ جانا. اب گھر میں تشریف لے گئے, اپنے بچے کی جانب سے بھی خبردار کیا کہ وہ اس وقت کس عالم میں ہے. ایک وقت آیا کہ آپ رات کو راز و نیاز میں تھے, یہاں تک کہ بیٹے نے بھی خبر دے دی آنے کے بعد. ایک وقت آیا کہ معظمہ کے گھر کا گھیراؤ ہو گیا. اب جناب مسلم کیسے گوارا کرتے جبکہ دیکھ چکے تھے اور علم تھا انہیں کہ کس طرح سے گھراؤ ہوا تھا جناب سیدہ کے گھر کا. کیسے ممکن ہے کہ جس نے جناب سیدہ کے در کے بارے میں سنا ہو اور مظلومیت کو جانا ہو وہ گوارا کریں کہ سیدہ کی چاہنے والی کے گھر کی حرمت پامال ہو جائے. اجرکم اللہ. ایک وقت آیا کہ ہر جانب سے گھر کو گھیر لیا گیا اور جناب حضرت مسلم ابن عقیل گھر سے باہر تشریف لائے. گھر سے باہر تشریف لانا تھا کہ ہر جانب سے حملے ہونے لگے. جناب مسلم ابن عقیل نے دو بدو جنگ کی, یہاں تک کہ ایک دفعہ ایک دستہ آیا اور اس کے بعد دوبارہ اور تبارہ بلانا پڑا, اور یہاں تک کہ عبید اللہ ابن زیاد کو کہنا پڑا
کہ کیا وجہ ہے کہ ایک آدمی سے مقابلہ نہیں کر پا رہے, تو لوگوں کو وہ فضائل ماننے پڑے کہ یہ بنی ہاشم کا شیر ہے, یہ فاتح خیبر و بدر و حنین کا بھتیجا ہے, یہ مسلم ابن عقیل ہے. ہاں مومنوں, ایک وقت آیا کہ جناب مسلم کے زخم لگے, اب وہ سنبھل نہیں پا رہے تھے. بعض جگہ بیان ہوا کہ جب سنبھل نہیں پا رہے تھے تو دیوار پہ ایک جگہ انہوں نے سہارا لیا اور دیوار کے پیچھے سے وار ہوا. اب جو وار ہوا تو تلوار آر پار ہو گئی, اب سنبھل نہ پائے, لہٰذا ان کے گلے میں توق کو بھی ڈالا گیا, ہاتھوں میں ہتھکڑیوں کو ڈالا گیا, پاؤں میں بیڑیوں کو ڈالا گیا, چہرہ بھی زخمی تھا اور لے جا کے کھڑا کیا گیا عبید اللہ ابن زیاد ملون کے دربار میں. اور جب گئے تو اس نے کہا کہ تم نے مجھے سلام نہیں کیا امیر کہہ کے, تو جناب مسلم نے فرمایا میرا امیر فقط حسین ابن علی ہے. اور بعض مقاتل میں جو زبان حال کے طور پر بیان ہوا, وہی دور سے اشارہ کیا امام حسین علیہ السلام کی جانب اور فرمایا السلام علیکا یا ابا عبداللہ. اور اس کے بعد ایک ایسا وقت آیا کہ پانی کے لیے تڑپ رہے ہیں, پیاسے ہیں, لیکن پانی پینا چاہتے ہیں تو پانی میں خون گر جاتا ہے. اور شاید یہی مصلحت تھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کہ اے مسلم ابن عقیل, یہ کیسے ممکن ہے کہ جس سے تم محبت کرتے ہو وہ تو پیاسا جائے اور تم دنیا سے جانے سے پہلے پانی پی کے جاؤ. ہم مومنوں, ایک وقت آیا کہ جناب مسلم ابن عقیل کو دار العمارہ کی بلندی پہ لے جایا گیا, ہاتھوں کو باندھ دیا گیا, اور اس کے بعد جو وہاں سے دھکیلا گیا تو چہرے کے بل زمین پہ گرے, اور ابھی دم نہ نکل پایا تھا کہ سر کو تن سے جدا کر دیا گیا, نو کے نیزہ پہ سر کو بلند کیا گیا, کوفے کے گلی و کوچے میں جناب مسلم کے جسم اثر کو پھرایا گیا. کس طرح سے جناب مسلم ابن عقیل کی بارگاہ اقدس میں برسا پیش کریں, تمام پر مومنین کو اور تمام بزرگوں کو اگر ہم پرسا پیش کر سکتے ہیں تو وہ صرف ایک طریقہ ہے کہ امام حسین کے مصائب بیان کر دیں. یا جناب مسلم ہم آپ کو کیسے تسلی دیں, یا جناب مسلم ہم کیسے آپ کو پرسا دیں, یا جناب مسلم ہم کیسے آپ کو یہ بتائیں کہ آپ کے مصائب کچھ نہیں مگر جب کہ امام حسین کے مصائب کا ذکر کیا جائے گا. یا جناب مسلم آپ غریب الوطن ہیں, آپ کے کوئی گھر کا یہاں پر نہیں, آپ کے بیٹی بیٹا یہاں پر نہیں, لیکن آپ کو اطمینان ہے کہ میرے بعد میری بہنوں کے خیمے نہ جلیں گے, میری بعد میری بیٹیوں کے سروں سے چادروں کو نہ چھینا جائے گا, گوشواروں کو نوچا نہیں جائے گا, تماشے نہیں پڑیں گے, تازیانے نہیں پڑیں گے. آپ کو اس عالم میں بلندی سے پھینکا گیا کہ ہاتھ بندے ہوئے تھے, اسی طرح سے جناب عباس کے ہاتھ قلم ہو چکے تھے, وہ بھی چہرے کے بل زمین پہ آئے. اسی طرح سے آپ کے مولا امام حسین کے جسم میں نیزے بھی لگے ہوئے ہیں, تلوار بھی لگی ہوئی ہے, نیزوں کے بار بھی ہیں, تیر بھی لگے ہوئے ہیں. آپ کا جسم زمین کوفہ پہ آیا, لیکن آپ کے مولا حسین کا جسم نہ زمین پہ ہوگا نہ زمین پہ ہوگا. آپ کے مولا کے سینے پہ شبر سوار ہوگا, آپ کے سینے پہ بھی قاتل سوار ہوا, آپ کا سر تن سے بھی جدا ہوا, لیکن آپ کی نگاہ کے سامنے بہنوں کے خیمے نہیں تھے. لیکن آپ کے مولا حسین کے سینے پہ جب سے شبر سوار ہوا, ایک ہاتھ میں خنجر تھا, دوسرے میں حسین کی ریش مبارک تھی, اور دل زینبیہ سے جناب زینب نزا دے رہی تھی, اے شمر بھی خنجر نہ چلا. لیکن امام حسین کی نگاہ کبھی جناب زینب کی جانب تھی, کبھی چادر زینب کی جانب تھی, اور کبھی زینب کے خیموں کی جانب تھی. اور ایک منظر نگاہوں کے سامنے تھا کہ یہاں میرا سر نو کے نیزہ پہ بلند ہوگا, وہاں میری بہنوں کی چادروں کو چھینا جائے.